سرفراز بھائی آج ٹاس جیتے پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا تو کیا پلان کیا تھا اور کیا بنا؟ دیکھیں جی ٹاس جیت کے بیٹنگ کرنے کا مقصد یہی تھا کہ کوشش کریں گے اچھے رن بورڈ پہ لگائیں اور پھر اس کو ڈیفینڈ کریں. تو میں سمجھتا ہوں کہ 20 رن شارٹ تھے جس کی وجہ سے ہم لوگ ٹارگیٹ پہ پہنچ نہیں پائے اور تھوڑا سا ڈیو فیکٹر نے ادا کیا, لیکن ٹارگیٹ یہی تھا کہ اگر پہلے بیٹنگ کر کے اچھا اسکور کر سکتے تھے اس کو ڈیفینڈ کر سکتے تھے. خالد بھائی نہیں ریلیکس تو نہیں ہوگا, لیکن آج بھی یہی تھا کہ جب ہم نے گراؤنڈ پہ یہاں پہ آئے تھے اس وقت ہمیں ڈیو کا اندازہ تھا کہ ڈیو زیادہ پڑے گی, لیکن پچ کو دیکھتے ہوئے ہم نے یہ ٹارگیٹ تھا کہ اگر ہم ٹاس جیتتے ہیں اور 170 رن بورڈ پہ لگا دیتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ ہم نے بالنگ اچھی کی, بیچ میں 2-3 اوور جو ہمارے گندے ہو گئے. اگر 170 اسکور ہو جاتا تو میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا ڈفرینٹ سینیریو ہوتا میچ کا. اقبال بھائی ابھی تو ایسا کوئی کنفرم نہیں ہے کہ کون سے پلیئر جا رہے ہیں کون سے نہیں. ابھی کے پی کا میں سمجھتا ہوں کہ شاید کے پی تو نہیں جا رہے, لیکن شین واٹسن سے بھی بات چل رہی ہے, ٹیم مینجمنٹ یا پی سی بی والے بات کر رہے ہیں. باقی اور پلیئرس کا مجھے کوئی آئیڈیا نہیں, مجھے صرف اتنا پتا ہے کہ صرف کرس گرین ابھی تک جا رہے ہیں اور بین لافلن, باقی مجھے کوئی آئیڈیا نہیں. ہاں جی بھائی سرفراز شروع میں ٹیم جیت رہی تھی پھر اچانک ہم ہارنے لگ گئی, اور جس طرح ایک بار پوچھ رہے تھے کہ فارن پلیئرس کا بھی ان میں کوئی زیادہ جوش و خروش بھی نہ کیسا رہا کہ نظر نہیں آ رہا. تو وہ جب لاسٹ ایئر ہوا تھا فائنل میں جب ٹیم پہنچی تھی ایک دم بگنے بگنے تھی ٹیم جیت, وہ سچویشن دیکھیں حالات تو ابھی تک ایسے ہی لگ رہے ہیں کہ چونکہ سب سے زیادہ پرابلم آ رہی ہے وہ ہماری ہی ٹیم کو آ رہی ہے, چونکہ ہمارے ہی فارنرز پلیئر جو ہیں وہ ابھی وہاں جانے میں تھوڑا سب ہچکچا رہے ہیں. لیکن مجھے امید ہے کہ جو چونکہ ٹاپ پلیئر ہیں جنہوں نے ٹیم یہاں پہ بچائی آتی ہیں, اگر کیون پیٹرسن اور شین واٹسن نہیں آتے ہیں تو ٹیم کو زیادہ نقصان ہوگا ہماری ٹیم کو. لیکن اب دیکھیں جو بیسٹ پاسبل پلیئرز ہوں گے ان کو لینے کی کوشش کریں گے, اور ابھی دیکھتے ہیں کہ کیا کمبینیشن بن رہا ہے ٹیم پر, کیونکہ ٹاپ آرڈرس میں بھی اچھی پرفارمنس نہیں آ رہی ہے, اور جب تک آپ کو پتا ہے کہ ٹی ٹوینٹی میں ٹاپ آرڈر اچھا پلیٹ فارم نہیں بنا کے دیں گے تو آپ رنز اچھے نہیں کر سکتے. رضی دیکھیں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے جب آپ کے فارنر پلیئر جب آتے ہیں تو تھوڑا سا آپ کو ایڈجسٹمنٹ میں ٹائم لگتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جیسن جو ہے وہ نیوزی لینڈ سے وہاں پہ آئے اور پچیز تھوڑی ڈفرینٹ ہے, یہاں پہ آپ کو پتا ہے کہ تھوڑا سا ایزی نہیں ہے بیٹنگ کے لیے, جیسے کہ سب یہاں پہ بتا رہے ہیں کہ جو بالنگ کا فارمیٹ ہے یہاں پہ جو بالرز ہیں اس پی ایس ایل میں آپ دیکھیں کہ بالنگ جو ہے وہ تھرو آؤٹ بہت زبردست پورے ٹورنامنٹ میں ہو رہی ہے. تو آئی تھنک میں سمجھتا ہوں کہ بڑے بڑے بیٹسمینوں کے لیے ایزی نہیں ہے اس ٹورنامنٹ میں کھیلنا رنز بنانا. لاسٹ ٹو کوشچنز ایک آپ کا دیکھیں بالکل میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہم لوگ اچھا جا رہے تھے, 15 اوور تک میچ ہمارے ہاتھ میں تھا, آلموسٹ برابر کا میچ چل رہا تھا. وہاں پہ ایک اوور شین واٹسن کا اور ایک اوور انور علی کا, اس میں تھوڑے سے بیٹ بالز ہوئے 2-3 جس کی وجہ سے ہمیں نقصان اٹھانا پڑا تھا. دیکھیں ظاہر سی بات ہے ایک پلیئر کو آپ جانتے ہیں تو آپ کو امید ہوتی ہے کہ وہ اچھا پرفارم کر سکتا ہے, وہ اس کیپیبل ہے, لیکن اپرچونیٹیز ان کو مل رہی ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہیں کا ہی نقصان ہے کہ اگر وہ اسے فائدہ نہیں اٹھا رہے, کیونکہ پریویسلی وہ ڈومیسٹک میں اچھا پرفارم کرتے ہوئے آ رہے ہیں اور مجھے امید تھی کہ اس ٹورنامنٹ میں اچھا پرفارم کریں گے, لیکن اپرچونیٹیز ان کے پاس تھیں. لیکن مجھے امید ہے کہ جو آگے پلے آفس کا میچ ہے تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ٹیم کے رول جیت میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں. تھینک یو. Thank you.
लाड़े वाली सबसे पहले तो आपका शुक्रिया आप आए, और दूसरी बात ये कि जैसे हम खेलते आ रही है हमारी टीम का रिदम है जो बना हुआ है माशाल्लाह, वैसे ही खेलेंगे हर मैच, ऐसे खेलेंगे चाहे हम क्वालिफाई कर चुके हैं फिर भी हम मतलब कि अपनी वो जो टीम स्पिरिट है वो कायम रखेंगे। वैसे 2013-14 में आप अचानक आए, फिर कुछ साल नाम सुने फिर मंदिर से गायब हो, इस टूर्नामेंट में फिर आपकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी है जी, दो अरसे में क्या सूरत आ गई, फिटनेस मसाइल थे या फॉर्म नहीं? ऐसी बात नहीं थी, वो मैं दरअसल डिपार्टमेंट से नहीं खेलता था, फैसलाबाद से खेलता था, फैसलाबाद ग्रेड टू में खेलती थी, 2-3 साल खेली है, और ये है कि T20 वगैरह में खेलता रहा हूँ, पिंडी से खेला हूँ, किसी दूसरी रीजन से खेला हूँ, बाकी फिटनेस वगैरह माशाल्लाह ठीक है, आपने देख ही लिया है। डिपार्टमेंट है, अभी लास्ट ईयर में डिपार्टमेंट से खेला था SNGPL से, पर वो फैसलाबाद ने क्वालिफाई किया फर्स्ट क्लास में, फिर मैंने रिजाइन करके फिर मैं डिपार्टमेंट रीजन से खेला था। ये है कि रीजन में माशाल्लाह परफॉर्मेंस अच्छी रही है, 5 मैचों में मेरा 400+ रन थे, 100 था, 250 थे जी। नेक्स्ट, एनीवन एल्स? ओके, आओ जी, थैंक यू बस।